बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 14 फरवरी है, 2025 है, और मैं आज आपको एक बात बताता चलूँ कि इस साल बहुत सारे सितारे जो हैं ना वो तब्दील होंगे। बहुत सारे से मुराद ये है कि इस साल में 13 जनवरी को रास और ज़ंब ने अपना बुर्ज चेंज किया। अब आप ऐसे समझिए कि जैसे ज़ायचे में एक बैरियर होता है या किसी रास्ते में एक बैरियर होता है, ज़ायचे में ये वैसे ही बैरियर है। अब जो सितारे इनको क्रॉस करेंगे वो उफ़क़ी होंगे या फिर ज़मीनी सूरत हाल की सिमत में आएंगे। वो सितारे एस्ट्रोलॉजी में जो रास को क्रॉस करेंगे उफ़क़ी करार दिए जाएंगे, और जो ज़ंब को क्रॉस करेंगे वो ज़मीनी सिमत में आते हुए नज़र आएंगे। ये ज़ायचा पढ़ने का वो कायदा है जो बहुत कम लोगों को मालूम है। दरअसल दुनिया में जब भी तब्दीली आएगी तो रास को जैसे जैसे सितारे क्रॉस करेंगे दुनिया में तब्दीली आना शुरू हो जाएगी। इस साल जो सितारे तब्दील हो रहे हैं उनमें से जैसा मैंने अर्ज़ किया कि रास और ज़ंब 13 जनवरी का उन्होंने बुर्ज चेंज कर गए, और इसके बाद 31 मार्च 2025 को नेपच्यून बुर्ज हमल में आएगा। गो कि ये यहाँ आएगा, एक आधा दर्जा क्रॉस करेगा और उसके बाद फिर रिवर्स होगा, फिर वापस जाएगा, फिर वापस आएगा। इसी तरह जो प्लूटो है इस साल में वो उसने अपना बुर्ज क्रॉस किया है। अब बुर्ज हमल से के अंदर जब नेपच्यून आएगा तो नेपच्यून की पॉजिटिव नज़र मिलेगी प्लूटो के साथ। ये अब वो वक्त है दोस्तों जो बहुत सारी तब्दीलियाँ और बहुत सारी चीज़ें हमेशा हमेशा के लिए तब्दील होने की सिमत में बातें लाएगा। डेट मैंने आपको बता दिया 31 मार्च 2025, इसमें नेपच्यून अपना बुर्ज, लेकिन यहाँ पे नेपच्यून फिर रिवर्स होगा, फिर वापस जाएगा बुर्ज हौत में, फिर वापस आएगा, फिर दोबारा नहीं जाएगा। जैसे पिछली दफ़ा प्लूटो उसने अपना बुर्ज चेंज किया, रिवर्स हुआ, वापस चला गया वो अपना बुर्ज जदी में, और फिर वापस आया है। अब उसने वापस नहीं जाना, अब जो रिवर्स होगी वो इसी बुर्ज में होगी। 26 मई को ज़ुहल अपना बुर्ज चेंज करेगा दोस्तों। 26 मई को जब ज़ुहल ने अपना बुर्ज चेंज करना है कि ज़ुहल अपने हबूत के खाने में जाएगा, और इसी वक्त में जो 10 जून को, बल्कि 8 जून 2025 को मुश्तरी अपना बुर्ज चेंज करेगा, वो अपने शर्फी बुर्ज में जाएगा। इन दोनों की आपस में नहस नज़र होगी। ये जो दिन है 10 जून 2025 का, पाकिस्तान के हाल के खानों में ये दोनों सितारे आपस में नेगेटिव एस्पेक्ट ज़ाहिर करेंगे। तो अब ये जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स हैं इसमें जो ज़ायचे की मंसूबात हैं, ज़ुहल जो है पाकिस्तान के ज़ायचे में वज़ीर आज़म की निशानदही करता है, और जो मुश्तरी है अदलिया की निशानदही करता है। तो अब अदलिया और वज़ीर आज़म का टकराव की सिमत में बातें आएंगी। ये ज़ायचे की रीडिंग है, और यहाँ मैं फिर वही बात दोहराता चलूँ कि ये हमारे अंदाज़े हैं, सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं। बतौर मुसलमान हमारा ईमान अल्लाह तबारक व तआला पे है, इल्मी बात अपनी जगह पे, लेकिन कवी व कादिर अल्लाह की ज़ात है, करना उसी ने, उसका हुक्म कवी है और उसका हुक्म गालिब है। माजी में भी आप देखें जो किस्से कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाए, उसमें ऐसे भी हैं जिसमें लोगों को कुछ नज़र नहीं आ रहा था और अल्लाह तबारक व तआला ने वो मतलब किया जो किसी को समझ में भी नहीं आ सकता था। सॉरी, हमारे इस ज़ायचे बयान करने का, ये सारे बातें बयान करने का मकसद ही वाहिद ये है कि ये एक डेटा कलेक्शन है, और इसमें जो इस साल जब मुश्तरी अपने शरफ़ के खाने में जाएगा और जो ज़ोल है ये अपने हबूत के खाने में जाएगा,
تو آسٹرالوجیکل اسپیکٹ میں عدلیہ مزید سٹرونگ ہوگی، اور جب یہاں پہ جون میں مشتری یہاں آئے گا برج سرطان میں، تو یہیں پہ سورج آئے گا، جو میں نے اپنی پرانی ویڈیو میں آپ سے عرض کیا تھا کہ ہماری کیلکولیشن یہ کہہ رہی ہے یہ جو 2 ستارے برج سرطان میں مل رہے ہیں یہ نئے الیکشن کی سمت میں باتیں بھی لا سکتے ہیں، یہ ہمارا اندازہ ہے، کوئی حرف آخر بات نہیں ہے۔ اس سے اگلی بات یہ ہے کہ جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اس سال میں جو ہی راس اور زم نے اپنا برج چینج کیا، اس 13 جنوری کے بعد 20 جنوری کو امریکہ کے صدر نے ٹرمپ نے اپنا حلف اٹھایا۔ اب جب انہوں نے حلف اٹھایا تو صورتحال آپ دیکھیں تبدیل ہو گئی۔ اس دن کے بعد انہوں نے کئی سارے آرڈر کیے، بہت ساری دنیا میں ہلچل مچ گئی۔ اب آپ یہ سمجھیں کہ یہ ٹرمپ نے کیا ہے، نہیں، یہ ٹرمپ نے نہیں کیا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ جو ہے وہ قوی ہے اور غالب ہے۔ تو ٹرمپ صاحب تو پہلے بھی صدر رہے ہیں، پہلے انہوں نے یہ اقدام کیوں نہیں اٹھائے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کرنا ہوتا ہے وہ اس کے دماغ میں ڈال دیتا ہے، جس سے اللہ نے کام لینا اللہ نے اسی سے کام لینا ہے۔ اور اس کی سب سے بڑی مثال آج آپ عمران خان صاحب کو دیکھ لیں، انہیں کئی دفعہ آفر ہوئی کہ جی آپ فلاں جگہ شفٹ ہو جائیں، انہوں نے کہا نہیں، میں اگر رہائی لوں گا تو اپنی عدلیہ سے لوں گا، مجھے اپنے ججوں پہ پورا یقین ہے اور اس نظام پہ یقین ہے کہ میں باہر آؤں گا۔ یہ جو دوستو یقین ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پہ، یہی یقین اصل ایمان ہے، یہی ایمان ہے اور اسی کی مضبوطی ہونی چاہیے۔ اس دنیا میں دوستو پتہ بھی اگر ہلتا ہے تو اللہ کی مرضی سے ہلتا ہے۔ یہ ہمارا ذائچے کا علم ہے، ہمارے جو منصوبات ہیں ہم وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس سال پوری دنیا کے ذائچے میں بہت ساری چیزیں تبدیل ہوں گی، کیونکہ دوستو اسی سال میں یہ سارے ستارے تبدیل ہو رہے ہیں، لیکن ان کی آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن جو پچھلے سال سے چل رہی ہے 2024 سے ابھی تک بحال ہے۔ ذائچے میں جو مطلب وہ جو صورتحال ہے، اب پھر ان کی نظر پلوٹو کی اور نیپچون کی آپس میں ساتھ نظر ہو جائے گی، اور یہ جو آپس میں ساتھ نظر ہوگی، آپ ایسے سمجھیے کہ پاکستان میں یہ جو دونوں ستاروں کی ساتھ نظر ہوگی تو ایک خاص پاکستان کا دوست پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور آنے والے وقت میں یہ جو دوست ساتھ کھڑا ہوگا اس کے بعد تبدیلیاں اور چیزیں بہتری کی سمت میں جائیں گی، یہ ہمارا ایک اندازہ ہے۔ اب لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یار ہم یہ کہہ رہے ہیں تو یہ ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے، یا ہم یہ بتا سکیں کہ فلاں بندہ ہوگا یہ کھڑا ہوگا، نہیں، ایسا نہیں، ہمارا ایک اندازہ ہے۔ اب ذائچے میں اس سال 31 مارچ 2025 کو زحل نے برج چینج کیا، نیپچون نے برج چینج کیا، 26 مئی کو زحل نے برج چینج کر لیا، اور 10 جون کو مشتری نے 8 جون کو مشتری نے اپنا برج چینج کر لیا، اور 10 جون کو مشتری کی اور زحل کی نحس نظر شروع ہو گئی۔ لہٰذا اسے کہتے ہیں سر منڈاتے ہی اولے پڑے، تو صورتحال گمبھیر ہو جائے گی اور صورتحال تبدیلی کی اور بہتری کی سمت میں آہستہ آہستہ جائے گی۔ یہ وہ اسپیکٹس ہیں جو ستاروں کے ہیں، اور اس میں جو مشتری ہے یہ عمران خان صاحب کا ستارہ ہے، میں نے متعدد دفعہ بتایا آپ کو، یہ بادشاہت کے خانے میں آ جائے گا، لہذا صورتحال مزید بہتر ہوتی جائے گی۔ اور اس سال میں کیونکہ مشتری اپنے شرف کے خانے میں ہوگا دوستو، عطارد بھی اپنے شرف کے خانے میں آئے گا برج شملہ میں، تو خان صاحب کے ذائچے کے چاروں خانوں کے ستارے شرف کی کنڈیشن میں اس سال وہاں پہنچیں گے۔ جیسا میں نے پہلے آپ سے عرض کیا کہ مشتری جوزہ میں تھا اور عطارد جو تھا وہ برج قوس میں تھا، یہ حالت کران میں پڑھے گئے، اب ان کے اثرات آنا شروع ہو رہے ہیں۔ اب دوبارہ یہ کنگ بنیں گے، بادشاہ بنیں گے، صورتحال پازیٹیو ہوگی۔ تو میں نے آج تک جتنے سیاستدانوں کے ذائچے بنائے اس میں میرا اندازہ یہ ہے کہ خان صاحب کا ذائچہ سٹرونگ در سٹرونگ ہوتا آ رہا ہے، اور اس سال میں وہ اپنے عروج کے مقام پہ پہنچے گا۔ اللہ کی ذات وحدہ لا شریک ہے، ہمارے یہ اندازے ہیں دوستو جو میں نے بیان کیے، اور اس سال میں مشتری کا برج چینج کرنا بہت سارے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگا، اور یہ ہر بندے کو متاثر کرے گا، یہ ناممکن ہے کہ ہر بندے کو متاثر نہ کرے۔
تو اس سلسلے میں جو صورتحال اب آگے جیسے جیسے ستارے آپس میں کمیونیکیشن کریں گے تو ہم انشاءاللہ یہ تو طاقت کا محور چینج ہوگا، اس کے مطابق ہم اپنی فردر ویڈیو میں بتاتے رہیں گے، اور اس سے بہت ساری تبدیلیاں آنی ہیں، بہت سارے لوگوں کی لائف ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدل جانی ہے۔ تو جیسے جیسے یہ اسپیکٹس آگے بڑھیں گے انشاءاللہ دوستو، اس کے بارے میں ہماری ہر ویڈیو آپ کو انفارمیشن دیتی رہے گی، اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ فردر آگے باتیں کریں گے۔